باب الامامة الجماعة سنة مؤكدة لقوله عليه السلام الجماعة من سنن الهدى لا يتخلف عنها الا منافق واولى الناس بالامامة اعلمهم بالسنة وعن ابي يوسف رحمه الله اقرأهم لان القراءة لا بد منها والحاجة الى العلم اذا نابت نائبة باب الامامت اس باب میں امامت سے متعلقہ مسائل ذکر ہوں گے فرماتے ہیں الجماعت سنت مؤکدت جماعت جو ہے وہ سنت مؤکدہ ہے بھئی سنت مؤکدہ ہے جبکہ بعض نے اس کو واجب لکھا بھئی واجب لکھا تو کہتے ہیں جماعت جو ہے سنت مؤکدہ ہے لقوله علیہ السلام بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے کہ الجماعت من سنن الہدا کہ جماعت کس میں سے ہے سنن ہدا میں سے ہے یاد رکھیے حضور علیہ السلام سے کے اقوال و افعال جو ہیں وہ دو قسم کے ہیں کچھ کو سنن ہدا کہتے ہیں سمجھ میں آیا اور کچھ کو سنن زوائد کہتے ہیں سنن ہدا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فعل جو حضور علیہ السلام نے جس کو کیا ہو بطور عبادت کے اسے کیا کہتے ہیں سنن ہدا اور وہ فعل جسے حضور علیہ السلام نے بطور عادت کے کیا ہو اسے سنن زوائد کہتے ہیں انہیں سنن زوائد کہتے ہیں تو سنن ہدا وہی جو تعریف آپ پہلے سنت کی پڑھ چکے ہیں بھائی وہ سنت ہے بھائی سنت کسے کہتے تھے آپ نے کیا پڑھا تھا کہ حضور علیہ السلام کا وہ طریقہ جس کو حضور علیہ السلام نے کیا ہو اور کبھی کبھار اس کو ترک بھی کر دیا ہو جس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی فرمائی لیکن کبھی کبھار اس کو کیا کر دیا ترک بھی کر دیا جواز بتلانے کے لیے کہ یہ ترک بھی جائز ہے یعنی واجب یا فرض نہیں ہے بھائی تو اب جو حضور علیہ السلام کے افعال ہیں تو یہ دو قسم کے ہوئے کچھ وہ افعال جن کو حضور علیہ السلام نے بطور عبادت کے کیا جیسے سنتیں ہیں بھئی نماز سے پہلے سنتیں آپ پڑھتے ہیں یا نماز کے بعد سنت پڑھتے ہیں یا اسی طرح اور جو افعال بتلائے حضور علیہ السلام اور کچھ افعال وہ ہیں جن کو حضور علیہ السلام نے بطور عادت کے کیا ان کو سنن زوائد کہتے ہیں سنن زوائد کہتے ہیں مثلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زلفیں رکھنا یہ کیا ہے یہ عادت یا آپ نے بالوں کو تیل وغیرہ لگایا تو یہ بطور عادت کے لگایا بطور عبادت کے نہیں سمجھ میں آیا بھائی اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم تہبند استعمال فرماتے تھے تو یہ تہبند کا استعمال کرنا یہ بطور عادت کے تھا سمجھ میں آیا بھائی تو اب جو حضور علیہ السلام نے وہ افعال جو بطور عبادت کے کیے ہیں ان میں حضور علیہ السلام کی پیروی کی جائے گی اور اس کے خلاف کوئی کرتا ہے تو کہیں گے اس نے خلاف سنت کیا کیا کہیں گے خلاف سنت اور جو افعال حضور علیہ السلام سے بطور عادت کے ثابت ہیں ان میں بھی کوئی اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتا ہے تو بڑی اچھی بات ہے اور اللہ کی طرف سے اس کو بڑی خیر کی توفیق ملی ہے لیکن اس کے اندر دوسروں پر طعن کرنا یا ان پر اعتراض کرنا یہ صحیح نہیں ہے بھائی یعنی اس میں شدت کرنا صحیح ہاں اگر کوئی عمل کرتا ہے اچھی بات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپناتا ہے ان کی عادت کو اپناتا ہے لیکن اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو بھی اس میں کوئی حرج نہیں کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ فعل بطور عادت کے کیا بطور عبادت کے نہیں کیا بھائی نہیں کیا تو لہذا سنن زوائد کے اندر اگر کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل کا عادت کا اتباع نہیں کرتا تو وہاں پھر آپ یہ نہیں کہیں گے یہ خلاف سنت کر رہا ہے بلکہ خلاف سنت کا لفظ کہاں استعمال کریں گے
خلاف سنت کوئی ہاں معمولی لفظ نہیں ہے بھائی، ایک بڑی بات آپ ایک دوسرے سے کہہ رہے ہیں کہ آپ خلاف سنت کر رہے ہیں، یعنی حضور علیہ السلام کی سنت کے خلاف کر رہے ہیں، تو یہ صرف کہاں پر استعمال ہوگا؟ جب کوئی شخص کس چیز کو ترک کرے، سنن ہدا کو ترک کرے، پھر کہیں گے سنن زوائد کے ترک میں یہ لفظ نہیں بولا جائے گا، اور اس میں کسی کو ملامت وغیرہ بھی نہیں کی جائے گی اگر وہ سنن زوائد پر عمل نہیں کرتا بھائی. بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ دلیل ذکر ہو رہی ہے کہ جماعت جو ہے سنت موقعہ ہے، لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے کہ الجماعت من سنن الہدا، کہ جماعت جو ہے سنن ہدا میں سے ہے، لا يتخلف عنها الا منافق، اس سے پیچھے نہیں رہتا مگر منافق ہی. واول الناس بالامامت اعلمهم بالسنت، اب آگے یہ بیان کر رہے ہیں کہ کون امامت کے زیادہ لائق ہے، کس کو امامت کے لیے آگے کرنا چاہیے، تو بتلا رہے ہیں واول الناس بالامامت اعلمهم بالسنت، اور لوگوں میں سے زیادہ لائق امامت کے وہ شخص ہے جو اعلمهم بالسنت، جو زیادہ جاننے والا ہے سنت کو. لوگوں میں امامت کے زیادہ لائق کون شخص ہے؟ جو سنت کو زیادہ جاننے والا ہے، سنت کو زیادہ جاننے والا ہے. تو سنت کو زیادہ جاننے والے سے مراد ہے جو احکام شرعیہ کو جاننے پورے طور پر جاننے والا ہے، ان کو زیادہ جاننے والا ہے. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ احکام شرعیہ کو جو زیادہ جاننے والا ہے، اس لیے کیونکہ دین سارا سنت ہی کا نام ہے، یہ ساری چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، چاہے فرض ہے، چاہے واجب ہے، چاہے سنت ہے، چاہے مستحبات ہیں، یہ سب کس سے ثابت ہیں؟ سنت سے، حضور علیہ السلام سے ہی ثابت ہیں. تو یہاں سنت کو جاننے والے سے مراد جو احکام شریعت کو زیادہ جاننے والا ہے، یعنی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کو جو زیادہ جاننے والا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے میں فرائض ہیں یا نہیں ہیں؟ فرائض بھی ہیں، واجبات بھی ہیں، سنتیں بھی ہیں، مستحبات بھی ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی طرح حرام سے بچنا بھی ہے، مکروہات سے بچنا وغیرہ، یہ سب چیزیں آ گئیں اس کے اندر بھائی، تو سارا دین اس کے اندر آ گیا. تو عالم بسنت سے کیا مراد ہے؟ تو جو احکام شریعت کو زیادہ جاننے والا ہے. تو سنت سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، وہ سنت مراد نہیں جو واجب اور فرض کے مقابلے میں آتی ہے. بھائی احکام شریعت آپ نے پڑھا ہے 5-6 قسم پر ہیں، کچھ کو فرض کہتے ہیں، کچھ کو واجب کہتے ہیں، کچھ کو سنت کہتے ہیں، کچھ کو مستحب کہتے ہیں، کچھ حرام ہے، کچھ چیزوں کا کرنا حرام ہے، کچھ چیزوں کا کرنا مکروہ تحریمی ہے، کچھ چیزوں کا کرنا مکروہ تنزیہی ہے. تو مختلف ان میں سے ایک سنت بھی ہے، سنت بھی ہے، اور یہ کس کے مقابلے میں؟ فرض اور واجب وغیرہ کے مقابلے میں ہے. تو وہ سنت یہاں نہیں مراد، بلکہ سنت سے کیا مراد ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا طریقہ. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کو جو زیادہ جاننے والا ہے، اور اس کے اندر پھر سارا دین آ گیا، تمام مسائل آ گئے، یعنی احکام شرعیہ کو جو زیادہ جاننے والا ہے. وعن ابی یوسف رحمہ اللہ اقرأهم، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ لوگوں میں زیادہ لائق امامت کے اقرأهم، جو ان میں زیادہ بڑا قاری ہے بھائی، جو یعنی جو قرآن کے حروف کو اچھی طرح ادا کر سکتا ہے اور ان کا اچھی طرح تلفظ، صفات وغیرہ ہر چیز کا زیادہ جاننے والا ہے، اچھی طرح ادا کرنے والا ہے. تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ قرات جو ہے اس کی نماز میں ضرورت ہے، ہر نماز میں قرات فرض ہے، تو قرات تو کرنی ہی پڑے گی، تو قرات نماز کے لیے ضروری ہے، جبکہ باقی مسائل کا جاننا ان کی تو ضرورت کبھی کبھار پیش آئے گی، اگر نماز میں مثلا بھول جائے یا کوئی غلطی ہو جائے یا کوئی واقعہ پیش آ جائے،
پھر باقی مسائل کی ضرورت پیش آئے گی. ویسے مسائل کی ضرورت پیش نہیں آئے گی, لیکن قرات کی تو ہر نماز کے اندر ضرورت ہے. تو لہذا جو زیادہ بڑا قاری ہے وہ اس کو کیا کیا جائے گا, امامت کے لیے مقدم کیا جائے گا. یہ معنی ہے لِأَنَّ الْقِرَاءَةَ لَا بُدَّ مِنْهَا, وہ دلیل دیتے ہیں کہتے ہیں اس لیے کیونکہ قرات جو ہے وہ ضروری ہے نماز کے لیے. وَالْحَاجَةُ إِلَى الْعِلْمِ إِذَا نَابَتْ نَائِبَةٌ, اور ضرورت علم کی طرف یعنی مسائل کی طرف, اذا نابت نائبت, اس وقت ہے جب کوئی حادثہ پیش آ جائے, کوئی واقعہ پیش آ جائے. ونحن نقول, اور ہم کہتے ہیں, متن میں تو کیا آیا تھا, امامت کے زیادہ لائق کون سا شخص ہے, جو زیادہ سنت کو جاننے والا ہے, جو زیادہ احکام شریعت کو جاننے والا ہے. تو اب اس جواب دے رہے ہیں امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا, یہ صاحب ہدایہ, وہ فرماتے ہیں ونحن نقول, اور ہم کہتے ہیں القراءت مفتقر الیہا لرکن واحد, کہ قراءت جو ہے اس کی حاجت ہے ایک رکن کے لیے, ایک رکن میں اس کی حاجت ہے, یعنی ایک ہی رکن ہے قراءت کا, اس کے لیے کس کی ضرورت ہے, قراءت کی ضرورت ہے. والعلم لسائر الارکان, اور علم جو ہے اس کی حاجت ہے تمام ارکان کے اندر, لہذا اس لیے جو عالم بالسنت ہے وہ مقدم ہوگا. فَإِن تَسَاوَوْا, بس اگر سارے برابر ہوں احکام شریعت کے جاننے میں, اگر سارے برابر ہوں, فَأَقْرَأُهُمْ, تو ان میں سے جو زیادہ بڑا قاری ہے اس کو مقدم کیے, وہ زیادہ امامت کے لائق ہے. بھائی تو دوسرے نمبر پر ہمارے نزدیک بڑا قاری جو ہے وہ ہمارے نزدیک دوسرے نمبر پر ہے امامت کے لائق ہونے میں, جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں, وہ اس کا پہلا درجہ ہے. تو افعین تصاو فقر, تو اگر وہ سب برابر ہوں تو ان میں جو زیادہ قرات کو جاننے والا ہے, لقول ہی علیہ السلام, دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی کہ آپ نے دوسرا درجہ کس کا بیان کیا, جو زیادہ بڑا قاری ہے, اس کی دلیل کیا ہے, کہتے ہیں لقول ہی علیہ السلام, بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے, یا ام القوم اقرأهم لکتاب اللہ, کہ امامت کرے لوگوں کی وہ جو ان میں سے زیادہ بڑا قاری ہے کتاب اللہ کا. فَإِن كَانُوا سَوَاءً, پس اگر وہ برابر ہوں, فَأَعْلَمُهُمْ بِالسُنَّتِ, تو کون امامت کروائے جو سنت کو زیادہ جاننے والا ہے. یہ دلیل ہے جو صاحب ہدایہ نے ذکر کی. اوپر متن میں کیا آیا تھا, پہلا درجہ کس کا, جو عالم بالسنت ہے. دوسرا درجہ کس کا, جو ان میں سے اقرأ ہے, جو بڑا قاری ہے, جو بڑا قاری. اور دلیل صاحب ہدایہ کیا ذکر فرما رہے ہیں, حدیث میں پہلے درجے پر میں اقرأ کا ذکر ہے, اور عالم بالسنت کا دوسرے درجے میں ذکر ہے, دوسرے درجے میں. تو اس پر اشکال ہوتا ہے, یہ کیسے آپ دلیل ذکر کر رہے ہیں, جو آپ کا دعویٰ ہے حدیث میں تو بالکل اس کا عکس آ رہا ہے. آپ کے نزدیک پہلا درجہ عالم بالسنت کا اور دوسرا درجہ اقراء کا, اور حدیث میں آیا پہلا درجہ اقراء کا ہے اور دوسرا عالم بالسنت کا. جی دیکھیے صاحب ہدایہ جواب دیتے ہیں, اس کو کہتے ہیں فقاہت. بھائی فقہا وہ دین کے معانی کو جاننے والے ہیں. اب اگر ظاہر حدیث کو دیکھا جائے تو اس سے تو یہی پتہ چلتا ہے کہ جو زیادہ بڑا قاری ہے اس کو پہلے درجہ اس کا, اور جو عالم بالسنت ہے اس کا دوسرا درجہ. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی مراد کیا ہے, وہ کیا فرمانا چاہتے ہیں, یہ صرف فقہا ہی جانتے ہیں. اسی لیے ہم فقہا کی تقلید کرتے ہیں اور ان کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق جس طرح انہوں نے قرآن اور سنت سے, قرآن اور حدیث سے دین کو سمجھا اور اس کی تشریح فرمائی, ہم بھی اسی طریقے کے مطابق, ان کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق دین پر چلتے ہیں, کیونکہ وہ دین قرآن اور حدیث کو جاننے والے ہیں, ان کے معانی کو سمجھنے والے ہیں. اگر صرف ظاہری الفاظ کو دیکھا جائے تو ظاہر کے اعتبار سے تو جو متن میں مسئلہ بیان ہو رہا ہے وہ درست نہیں, لیکن اب دیکھیے صاحب ہدایہ معنی بیان کریں, فرماتے ہیں وَأَقْرَأُهُمْ كَانَ أَعْلَمُهُمْ, اور جو ان میں زیادہ بڑا قاری ہوتا تھا وہ ان میں زیادہ بڑا عالم بھی ہوتا تھا. اس لیے حضور نے کیا فرمایا,
جو ان میں اقرا ہو، جو زیادہ بڑا قاری ہو، وہ امامت کروائے. کیوں حضور نے اقرا کو کیوں مقدم کیا؟ کیونکہ صحابہ میں جو زیادہ بڑا قاری ہوتا تھا وہ زیادہ احکام شریعت کو بھی جاننے والا ہوتا تھا، تو جو بڑا قاری ہے وہ احکام شریعت کو بھی زیادہ جاننے والا ہے، تو لازمی بات ہے اس کا درجہ پہلے ہوگا، اور جو قراءت میں اس سے کم ہے اس کا پھر درجہ بعد میں آئے گا. تو حدیث میں اس لیے اقرا کو مقدم کیا گیا کیونکہ اس زمانے میں جو زیادہ بڑا قاری ہوتا تھا وہ زیادہ بڑا عالم بھی ہوتا تھا، جبکہ آج کل ایسا نہیں ہے. وَأَقْرَأُهُمْ كَانَ أَعْلَمَهُمْ، اور ان میں جو زیادہ بڑا قاری ہوتا تھا وہ زیادہ بڑا عالم ہوتا تھا. لِأَنَّهُمْ كَانُوا يَتَلَقَّوْنَهُ بِأَحْكَامِهِ، اس لیے کیونکہ صحابہ جو تھے وہ لیتے تھے قرآن کو، بھی احکام ہی اس کے احکام کے ساتھ، یعنی قرآن کو یاد کرتے تھے اس کے احکام کے ساتھ یاد کرتے تھے، صرف قرآن کو نہیں یاد کرتے تھے بلکہ ساتھ ساتھ اس کے احکام کو بھی سیکھتے تھے. چنانچہ اسی لیے روایات میں صحابہ کا ذکر آتا ہے کہ وہ مثلا ایک سورت کے بارے میں کہ ہم نے اتنے عرصے میں یہ سورت یاد کی، یا اتنے عرصے میں یہ اتنا حصہ ہم نے یاد کیا، جیسے انہوں نے حاشیے میں بھی دیا ہوا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے 12 سال میں سورہ بقرہ یاد کی، 12 سال میں. تو یہ کیوں اتنا عرصہ کیوں لگا؟ کیونکہ پورے احکام کے ساتھ جاننا اور سیکھ، پورے احکام کے ساتھ اس کو وہ سیکھتے تھے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں کانو یتلقونہ باحکامہ، وہ لیتے تھے قرآن کو اس کے احکام کے ساتھ. فقدم فی الحدیث، تو حضور علیہ السلام نے حدیث میں ان کو مقدم کیا. ولا کذالک فی زمانینا، اور ہمارے زمانے میں ایسا نہیں ہے. فقدمنا الاعلم، تو ہم نے کس کو مقدم کیا؟ اعلم کو مقدم کیا. فان تساووا فاورعهم، بس اگر وہ سارے برابر ہوں، یعنی قراءت میں بھی سارے برابر ہیں. فَأَوْرَعُهُمْ، تو جو ان میں سے زیادہ ورع والا ہے، ایک ہے ورع وَوْرَعَيْن وَرْعُن، ایک ہے ورع اور ایک ہے تقوی. تقوی کہتے ہیں محرمات سے بچنا، یعنی جن چیزوں سے شریعت نے منع کیا ہے ان چیزوں سے بچنا، یہ کیا ہے؟ تقوی. اور ایک ہے ورع، ورع اس سے بھی اونچا درجہ ہے بھائی. ورع، ورع اسے کہتے ہیں کہ انسان مشتبہات سے بھی بچے، جن چیزوں میں اشتشبہ ہو ان سے بھی کیا کرنا؟ اپنے آپ کو بچانا. بھائی تقوی تو فرض ہے، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا تو فرض ہے. ورع اس سے اونچا مقام ہے کہ انسان صرف حرام سے نہیں بچتا بلکہ جن چیزوں میں شک اور شبہ ہوتا ہے ان سے بھی کیا کرتا ہے؟ اپنے آپ کو بچاتا ہے بھائی. تو لہذا فَإِن تَسَاوَوْا فَأَوْرَعُوهُمْ، تو اگر وہ برابر ہوں تو جو ان میں زیادہ ورع والا ہے. لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، مَنْ صَلَّا خَلْفَ عَالِمٍ تَقِيٍ فَكَأَنَّمَا صَلَّا خَلْفَ نَبِيٍ، جس نے کسی متقی عالم کے پیچھے نماز پڑھی گویا کہ اس نے پیغمبر کے پیچھے نماز پڑھی. سمجھ میں؟ تو جس نے متقی عالم کے پیچھے نماز پڑھی گویا اس نے پیغمبر کے پیچھے نماز پڑھی. اور نیز حدیث میں کیا آتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ علماء امتی کا انبیائی بنی اسرائیل، میری امت کے جو علماء ہیں وہ کس طرح ہیں؟ بنو اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہیں بھائی. فَإِن تَسَاوَوْا فَأَسَنُّهُمْ، پس اگر وہ سارے برابر ہوں، یعنی ورا کے اندر بھی سارے، ورا اور تقوی میں بھی سارے برابر ہوں. فَأَسَنُّهُمْ، تو جو ان میں زیادہ عمر والا ہے، جو زیادہ عمر والا ہے وہ امامت کے زیادہ لائق ہے. لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ، دلیل اس کی بھی ذکر کر رہے ہیں، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے جو آپ نے فرمایا، لِبَنَي أَبِي مُلَائِكَةَ، ابی ملائکہ کے بیٹوں سے، وَلْيَ أُمُّكُمَا أَكْبَرُكُمَا سِنًّا، اور چاہیے کہ تم میں سے دونوں میں سے جو ہے امامت کروائے، أَكْبَرُكُمَا، جو تم دونوں میں سے بڑا ہے، سِنًّا بعتبار عمر کے. وَلِأَنَّ فِي تَقْدِيمِهِ تَقْصِيرَ الْجَمَاعَةِ، اور نیز اس لیے کیونکہ جو بڑی عمر والا ہے اس کو مقدم کرنے میں جماعت کی بھی تقصیر ہے،
بڑی عمر والے کے پیچھے لوگ نماز پڑھنا پسند کرتے ہیں تو بزرگ کو آگے کریں گے تو جماعت بھی زیادہ ہوگی، لوگ زیادہ اس میں شریک ہوں گے۔ وَيُكْرَهُ تَقْدِيمُ الْعَبْدِ، اس کے بعد آگے ذکر نہیں کیا بھائی زیادہ لائق امامت کے، جو سنت کو یعنی احکام شریعت کو زیادہ جاننے والا ہے، اگر اس میں سارے برابر ہیں تو جو زیادہ بڑا قاری ہے ان میں، اگر اس میں برابر ہیں تو جو ان میں زیادہ متقی ہے، اگر اس میں بھی برابر ہیں تو پھر جو ان میں عمر میں بڑا ہے، اگر عمر میں بھی سارے برابر ہوں تو کہتے ہیں پھر ان میں سے جس کے اخلاق اچھے ہوں اس کو مقدم کیا جائے گا، پھر اگر اس میں بھی برابر ہوں سارے تو پھر جس کا حسب اونچا ہے، بڑے خاندان والا ہے، اس کو مقدم کیا جائے گا، سمجھے؟ پھر اگر اس میں بھی برابر ہوں تو کہتے ہیں ان میں سے پھر جو حسن و جمال میں زیادہ ہو اس کو آگے کیا جائے گا۔ اس لیے کیونکہ کیا بنایا جا رہا ہے، امام مقرر کیا جا رہا ہے، اس کو تمام صفات میں باقیوں سے بڑھ کر ہونا چاہیے بھائی۔ تو کہتے ہیں وَيُكْرَهُ تَقْدِيمُ الْعَبْدِ، اور مکروہ ہے غلام کو آگے کرنا، لِأَنَّهُ لَا يَتَفَرَّغُ لِلتَّعَلُّمِ، اس لیے کیونکہ وہ تعلیم کے لیے سیکھنے کے لیے فارغ نہیں ہوتا۔ بھائی غلام کو آگے مقدم کرنا امامت کے لیے یہ مکروہ ہے، اس لیے کیونکہ غلام تو کام کاج میں خدمت میں مشغول رہتا ہے، اس کے لیے تعلیم کے مواقع کم ہوتے ہیں، سیکھنے کے مواقع کم ہوتے ہیں، اس لیے اس کو آگے نہ کیا جائے، اور نیز اس لیے بھی کیونکہ لوگ بھی اس کے پیچھے نماز پڑھنے میں ناگواری محسوس کریں گے۔ والاعرابی، اور اسی طرح مکروہ ہے دیہاتی کو آگے کرنا امامت کے لیے، لان الغالب فیہم الجہل، اس لیے کیونکہ دیہاتیوں کے اندر جہالت غالب ہوتی ہے۔ دیہات بھائی دیہاتی ہے، دیہات میں سادہ زندگی گزارتے ہیں تو زیادہ چیزوں وغیرہ کا علم نہیں ہوتا، ان میں جہالت غالب ہوتی ہے، اس لیے اس کو بھی آگے مقدم کرنا مکروہ ہے بھائی، اور نیز اس لیے کیونکہ لوگ بھی اس کے پیچھے نماز پڑھنے میں ناگواری محسوس کریں گے۔ والفاسق، اور اسی طرح فاسق کو مقدم کرنا بھی مکروہ ہے، لِأَنَّهُ لَا يَحْتَمُّ لِأَمْرِ دِينِهِ، اس لیے کیونکہ وہ اہتمام نہیں کرتا اپنے دین کے معاملے کا، اپنے دین کے معاملے کا اہتمام نہیں کرتا، یعنی اس کا خیال نہیں کرتا، اس کی پرواہ نہیں کرتا، گناہ وغیرہ کرتا رہتا ہے، تو جب وہ عام دین کے امور میں خیال نہیں رکھتا تو امامت جیسی بڑی ذمہ داری اس کو کیسے سونپی جائے بھائی۔ اور نیز وہی دلیل سب کے لیے، لوگ بھی اس کے پیچھے نماز پڑھنے میں ناگواری محسوس کریں گے۔ والاعمى، اور اسی طرح اندھا جو ہے اس کو بھی آگے کرنا یہ مکروہ ہے بھائی، اس کی کیا وجہ؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ لَا يَتَوَقَّ النَّجَاسَتَ، اس لیے کیونکہ یہ نجاست سے نہیں بچتا، یا یوں کہیں اس لیے کیونکہ یہ نجاست سے نہیں بچ سکتا، کیونکہ یہ تو بیچارہ نابینا ہے، اس کو تو پتہ ہی نہیں چلتا، نجاست کہیں لگ بھی جائے اس کو پتہ نہیں چلے گا، تو لہذا اس لیے اس کو آگے کرنا مکروہ ہے۔ وَوَلَدِ الزِّنَا، اور اسی طرح وہ ولد الزِّنَا کو بھی نماز پڑھانے کے لیے امامت کے لیے آگے کرنا مکروہ ہے۔ ولد الزِّنَا وہ شخص جو زنا سے پیدا ہوا ہے، اس کو بھی آگے کرنا مکروہ ہے۔ کیوں؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ لَيْسَ لَهُ أَبٌ يُشْفِقُهُ، اس لیے کیونکہ اس کا کوئی باپ نہیں جو اس پر کیا کرتا، شفقت کرتا، اس کو ادب سکھاتا، تعلیم دیتا وغیرہ بھائی۔ فَيَغْلِبُ عَلَيْهِ الْجَهْلُ، تو اس پر کیا غالب ہوگا؟ جہل غالب ہوگا۔ وَلِأَنَّ فِي تَقْدِيمِ هَؤُلَاءِ تَنْفِيرَ الْجَمَاعَةِ فَيُكْرَهُ، اور نیز اس لیے کیونکہ ان کو آگے کرنے میں جماعت کو نفرت دلانا ہے، فَيُكْرَهُ، تو لہذا مکروہ ہوگا۔ بھئی یہ سب کے لیے ایک اکٹھی علت ذکر کر دی، ویسے ہر ایک کی الگ الگ وجہ بھی بیان کر دی، اور اب یہ سب کی اکٹھی وجہ بھی بیان کر دی کہ یہ وجہ بھی ہے کہ ان لوگوں کو جن کو ہم نے اوپر ذکر کیا، یعنی یہ جو غلام ہے، یہ دیہاتی ہے، یا فاسق ہے، یا اعمی ہے، یا ولد الزنا ہے، اس کے اندر جماعت کو بھی نفرت دلانا ہے، لوگ کیا کرتے ہیں، اس سے لوگ ناگواری محسوس کریں گے اور جماعت کم ہو جائے گی، لوگ پھر آئیں گے نہیں۔ بھئی بات سمجھ میں آگئے؟
یہ معنی والی ان فی تقدیم ہا اولائی تنفیر الجماعتی، اور اس لیے کیونکہ ان کو آگے کرنے میں جماعت کو نفرت دلانا ہے، فیکرہ تو مکروہ ہوگا، و ان تقدموا جاز، اور اگر یہ لوگ آگے ہو گئے جاز تو پھر جائز ہے، یعنی نماز پڑھائیں گے تو نماز ہو جائے گی، لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، صلوا خلف كل بر وفاجر، پڑھو تم نماز ہر نیک اور بد کے پیچھے، ہر نیک و بد کے پیچھے کیا کرو، نماز پڑھو، یعنی ان کے پیچھے نماز پڑھی جائے تو نماز ہو جائے گی بھائی. ولا يطول الامام بهم الصلاة، اور امام ان لوگوں کو لمبی نماز نہ پڑھائے، لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، من اما قوما، جس نے امامت کی لوگوں کی، فلیصلی بهم صلاۃ اضعفهم، تو اس کو چاہیے کہ ان کو ان میں سے کمزور، جو سب سے کمزور ہے، اس کی نماز پڑھائے، فإن فيهم المريض والكبير وذل حاجة، اسی کیونکہ ان میں مریض ہوگا، والکبیر اور بڑی عمر والا ہوگا، وذل حاجة اور ضرورت مند ہوگا، کیونکہ ان میں کیا ہوگا، ان لوگوں میں کوئی مریض ہوگا، کوئی بڑی عمر والا بوڑھا ہوگا اور کوئی ضرورت مند ہوگا، تو جو شخص بھی امامت کروائے اس کو ان میں سے سب سے کمزور کی جماعت کروانی چاہیے، یعنی ہلکی اور مختصر جماعت کروانی چاہیے، اکیلا انسان پڑھے نماز نوافل وغیرہ تو جتنی مرضی طویل پڑھے اچھی بات ہے، لیکن جب جماعت کروائے تو پھر وہاں پر لوگوں کا خیال کرے اور مختصر جماعت کروانی چاہیے بھائی، سنت کے مطابق بھائی. ویکرہ للنسائی ان یصلین وحدہن الجماعہ، تو مکروہ ہے عورتوں کے لیے، ان یصلین وحدہن الجماعہ، کہ وہ اکیلی جماعت کروائیں بھائی، اکیلی جماعت سے نماز پڑھیں، لانھا لا تخلو عن ارتکاب محرم، اس لیے کیونکہ یہ خالی نہیں ہے حرام کے ارتکاب سے، محرم سے مراد حرام نہیں ہے، اس سے مراد مکروہ تحریمی ہے، محرم یعنی جس کو منع کیا گیا ہے، جسے تو مکروہ تحریمی بھی حرام کے قریب ہے، اس لیے کیونکہ یہ ان کی جماعت جو ہے وہ ارتکاب محرم سے خالی نہیں، یعنی اس میں مکروہ تحریمی، دو مکروہ تحریمی میں سے ایک ضرور پایا جائے گا، اس لیے کیونکہ جب اکیلی جماعت کروائیں گی تو ان کی جو امام ہے وہ یا تو آگے کھڑی ہوگی یا صف پہلی صف کے اندر ہی کھڑی ہوگی، بیچ میں، اگر بیچ میں کھڑی ہوتی ہے تو امام کو تو آگے ہونا چاہیے، یہ تو بیچ میں کھڑی ہو گئی صف کے درمیان میں، تو یہ مکروہ تحریمی ہے، یا اس کو کیا کرنا پڑے گا، آگے کھڑا ہونا پڑے گا، اور آگے کھڑا ہونا عورت کا یہ بھی مکروہ تحریمی ہے، کیونکہ اس میں بے پردگی ہے، کیا ہے، بے پردگی، حالانکہ عورت کی تو نماز کس طرح ہونی چاہیے، جس میں زیادہ سے زیادہ ستر ہو، زیادہ سے زیادہ پردہ ہو، تو کہتے ہیں لِأَنَّهَا لَا تَخْلُو عَنْ اِرْتِكَابِ مُحَرَّمٍ، اسی کیونکہ یہ ان کی جماعت جو ہے وہ مکروہ تحریمی کے ارتکاب سے خالی نہیں ہے، وَهُوَ قِيَامُ الْإِمَامِ وَسْطَ الصَّفِّ، اور وہ کیا ہے، امام کا صف کے بیچ میں کھڑا ہونا ہے، فَيُكْرَهُ، تو یہ مکروہ ہوگا، کل عُرَاتِ، جیسے ننگے ہوتے ہیں، ننگے کیا ہے، ان میں بھی اگر کوئی جماعت کروائے تو امام کو کہاں کھڑا ہونا پڑتا ہے، درمیان میں، جی درمیان میں صف میں، وَإِن فَعَلْنَ قَامَتِ الْإِمَامُ وَسْطَهُنَّ، اور اگر وہ کریں، ہے تو مکروہ عورتوں کی جماعت، لیکن اگر وہ کریں یعنی جماعت کروائیں، تو قَامَتِ الْإِمَامُ وَسْطَهُنَّ، تو ان کی امام جو ہے وہ ان کے بیچ میں درمیان میں کھڑی ہو، لِأَنَّ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا فَعَلَتْ كَذَلِكَ، اس لیے کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا کیا، انہوں نے ایسا ہی فرمایا، عورتوں کی جماعت کروائی تو خود درمیان ہی میں، صف کے درمیان میں، بیچ میں کھڑی ہوئیں. اب اشکال ہوتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ایک فعل کیا ہے تو اس کو مکروہ کیسے قرار دیا، کہ عورتیں اکیلی جماعت کروائیں گی تو ان کا اکیلے جماعت کروانا مکروہ ہے،
تو جواب دے رہے ہیں آگے صاحب ہدایہ، کہتے ہیں وَحُمِلَ فِعْلُ هَلْ جَمَاعَتَ عَلَى ابْتِدَاءِ الْإِسْلَامِ، اور ان کا جماعت کا فعل جو ہے، جماعت جو انہوں نے کروائی اس کو محمول کیا گیا ہے ابتدائے اسلام پر. کس پر؟ ابتدائے اسلام میں، یعنی پہلے جائز تھا، پھر اس کو کیا کر دیا گیا؟ منسوخ کر دیا گیا. وَلِأَنَّ فِي، اس لیے کیونکہ بعد میں پھر عورتیں مسجد میں جماعت کے اندر حاضر ہوتی تھیں، تو یہ ابتدا کی بات ہے. وَلِأَنَّ فِي التَّقَدُّمِ زِيَادَةَ الْكَشْفِ، اور نیز اس لیے کیونکہ آگے ہونے میں کشف کی زیادتی ہے. کشف کا معنی کھلنا، یعنی بے پردگی. اگر درمیان میں کھڑی ہوں گی تو درمیان میں کھڑے ہونا، تو اپنی جگہ کو چھوڑ کر امام کا بیچ میں کھڑا ہونا، یہ بھی مکروہ ہے تحریمی. اور اگر آگے ہوگی امام، تو پھر اس صورت میں بھی کیا ہوگا؟ کشف ہوگا، یعنی بے پردگی ہوگی. حالانکہ عورت کی نماز میں کیا ہونا چاہیے؟ ستر ہونا چاہیے. وَمَن صَلَّى مَعَ وَاحِدٍ أَقَامَهُ عَن يَمِينِهِ، اور جس شخص نے نماز پڑھی ایک کے ساتھ تو کھڑا کرے اس کو اپنی دائیں طرف. بھئی اب صرف دو آدمی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا چاہتے ہیں، ایک امام بنے گا اور ایک مقتدی، تو مقتدی کو کہاں کھڑا ہونا چاہیے؟ اس امام کے دائیں جانب کھڑا ہونا چاہیے. لحدیث ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، بوجہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی حدیث کی وجہ سے. فَإِنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ صَلَّى بِهِ، پس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نماز پڑھائی. وَأَقَامَهُ عَنْ يَمِينِهِ، اور ان کو کھڑا کیا اپنے دائیں طرف، ان کو اپنے دائیں طرف کھڑا کیا. یہ روایات میں آتا ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے لگے، یہ بھی ساتھ شریک ہوئے اور بائیں طرف کھڑے ہو گئے. کہاں کھڑے ہو گئے؟ بائیں طرف کھڑے ہو گئے. چھوٹے تھے تو حضور علیہ السلام نے ان کو کان سے پکڑ کر دائیں طرف ان کو لے آئے، بھائی تو ان کو دائیں طرف کھڑا کیا. معلوم ہوا کہ جب ایک مقتدی ہو اس کو کس طرف کھڑا کرنا چاہیے؟ دائیں طرف کھڑا کرنا چاہیے. بھائی تو دیکھیے یہاں پر حدیث میں آیا صلی بھی، صلی کے ساتھ با آئی، بھائی با. اور یاد رکھیے جب صلی کے ساتھ با آئے تو پھر اس کا معنی نماز پڑھنے کے نہیں بلکہ نماز پڑھانا ہے. کیا معنی ہے؟ تو یہ با متعدی بنانے کے لیے آتی ہے. اور جس پر یہ با داخل ہوگی وہ مقتدی ہوگا. دوسرا ہے نماز پڑھانے والا، اور جس پر با داخل کی اس کو. مثلا آپ کہنا چاہتے ہیں میں نے زید کو نماز پڑھائی، تو کیا کہیں گے؟ صلیتو بزید، صلیتو بزید، میں نے زید کو نماز پڑھائی. ولا یتأخر عن الامام، اور وہ امام سے پیچھے نہ ہو. بھئی ایک شخص ہے تو امام اس کو کہاں کھڑا کرے؟ اپنے دائیں طرف کھڑا کرے، اور وہ امام سے پیچھے نہ ہو، یعنی پچھلی صف میں نہیں کھڑا ہوگا بلکہ دائیں طرف کھڑا ہوگا اس کے ساتھ ہی. وعن محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ انہ یضع اصابعہ عند عقب الامام. عقب کہتے ہیں ایڑی کو، ایڑی. اور امام محمد رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ وہ رکھے گا اپنی انگلیاں امام کی ایڑی کے پاس. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے تو کیا پتا چلا؟ کہاں کھڑا ہو؟ دائیں طرف، یعنی برابر میں. اور امام محمد رحمہ اللہ کیا روایت فرماتے ہیں کہ کہاں کھڑا ہو؟ ہاں، یعنی دائیں طرف ہی ہو لیکن تھوڑا سا پیچھے ہو، معمولی سا، کہ جو مقتدی ہے اس کی انگلیاں، پاؤں کی انگلیاں، وہ امام کی ایڑی کے برابر میں ہوں. بھائی ایڑی کے برابر میں ہوں. والاول هو الظاہر، اور اول کیا ہے؟ وہ ظاہر ہے کہ ساتھ کھڑا ہو. بھائی ہاں، تو بہرحال ساتھ کھڑا ہو یا تھوڑا سا اگر پیچھے ہو لیکن امام سے آگے نہ ہو، امام سے آگے نہ ہو. اور آگے ہونے کا پتہ ایڑی سے چلتا ہے. اگر مقتدی کی ایڑی امام کی ایڑی کے برابر ہے تو معلوم ہو یہ اس کے برابر ہے، اور اگر مقتدی کی ایڑی امام کی ایڑی سے ذرا بھی آگے ہے تو پھر تو مقتدی آگے ہو رہا ہے، تو پھر درست نہیں. تو یا برابر ہو یا اس سے پیچھے ہو. تو پاؤں، یہ جو صفیں بھی ہم برابر کرتے ہیں تو یاد رکھیے یہ صفوں کے برابر ہونے کا پتہ بھی ایڑیوں سے چلے گا. ایڑیاں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ برابر ہوں،
ایڑی کا آخری کنارہ پچھلا کنارہ ایک دوسرے کے برابر کیا جائے. انگلیوں کی برابری سے صف نہیں سیدھی ہوگی, اس لیے کیونکہ کسی کا پاؤں لمبا ہوتا ہے کسی کا چھوٹا ہوتا ہے, پھر تو صف برابر ہی نہیں رہے گی. تو صف کی برابری کا پتہ کسے چلے گا؟ ایڑیاں برابر ہوں. وَإِن صَلَّا خَلْفَهُ أَوْ فِي يَسَارِهِ جَازَا, اور اگر اس نے نماز پڑھی, وہ جو ایک مقتدی ہے اس نے امام کے پیچھے نماز پڑھی یعنی پچھلی صف میں کھڑا ہو گیا, اور فی یساری ہی یا اس کے بائیں جانب ہوا تھا جازا, تو بھی جائز ہے یعنی نماز ہو جائے گی. وہ ہوا مسیئن, اور وہ برا کرنے والا ہے, لئنہ خالف سنتا, اس لیے کیونکہ اس نے کیا کیا سنت کی مخالفت کی ہے بھائی, تو نماز بہرحال ہو جائے گی. وَإِنْ أَمَّسْنَيْنِ تَقَدَّمَ عَلَيْهِمَا, اور اگر امامت کروائی دو آدمیوں کی کسی نے, تو تَقَدَّمَ عَلَيْهِمَا, تو پھر ان پر وہ امام آگے ہو جائے گا, یعنی یہ دونوں پچھلی صف میں کھڑے ہوں گے, دائیں اور بائیں نہیں کھڑے ہوں گے بلکہ پچھلی صف میں. وَعَنْ أَبِي يُوسُفَ رَحْمَ اللَّهِ يَتَوَسَّطُهُمَا, اور امام ابو یوسف رحم اللہ سے روایت ہے کہ امام ان کے درمیان میں کھڑا ہو, یعنی ایک دائیں طرف کھڑا ہو جائے اور ایک بائیں طرف کھڑا ہو جائے. وَنُقِلَ ذَلِكَ عَنْ عَبْدِ اللَّهِ ابْنِ مَسْعُودٍ, اور یہ نقل کیا گیا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. روایات میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علقمہ اور حضرت اسود رحمہم اللہ کو نماز پڑھائی, اور ان کے درمیان میں کھڑے ہوئے, بھائی درمیان میں کھڑے ہوئے, تو یہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ دلیل ذکر فرماتے ہیں کہ درمیان میں کھڑا ہوگا. ولانا, اور ہماری دلیل یہ ہے کہ انہ علیہ السلام تقدم علی انس والیتیم رضی اللہ تعالی عنہما حین صلا بہما, کہ حضور علیہ السلام آگے ہوئے تھے حضرت انس اور یتیم پر جب ان کو نماز پڑھائی تھی, تو حضور سے آگے ہوئے تھے, معلوم وہ آگے ہونا چاہیے. فَهَذَا لِلْأَفْضَلِيَّتِ, تو یہ کس لیے ہے؟ افضل ہونے کے لیے, یعنی افضل صورت یہ ہے کہ امام آگے ہو اور مقتدی جو دو ہیں وہ پیچھے ہوں. وَالْأَثَرُ دَلِيلُ الْإِبَاحَتِ, اور اثر یعنی صحابی کا جو فعل ہے وہ مباح ہونے کی دلیل ہے, یعنی جائز ہونے کی دلیل ہے. بھئی یاد رکھیے بھئی, جمہور کے نزدیک بھئی خبر اثر سنت حدیث چار نام ہیں حدیث کے, خبر بھی کہتے ہیں اثر بھی کہتے ہیں حدیث بھی کہتے ہیں اور سنت بھی کہتے ہیں, لیکن بعض علماء ان میں پھر بعض فرق کرتے ہیں. جیسے صاحب ہدایہ, صاحب ہدایہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول یا فعل کو ذکر فرماتے ہیں تو حدیث کا لفظ ذکر کرتے ہیں, اور جب اثر کا لفظ ذکر کریں تو اس سے ان کی مراد صحابی کا قول یا فعل ہوتا ہے. اثر سے کیا مراد ہوتا ہے؟ صحابی کا قول یا فعل. جیسے یہاں پر آیا بھائی کہ یہ جو حدیث میں آیا یہ افضل ہونے کی علامت ہے, والاثر دلیل الاباحتی, اور صحابی کا جو عمل ہے وہ کس چیز کی دلیل ہے؟ مباح ہونے یعنی جائز ہونے کی دلیل ہے. یعنی جو حدیث میں آیا وہ افضل ہے صورت ہے کہ امام کو آگے ہونا چاہیے, اور اگر امام درمیان میں بھی ہو تو نماز جائز ہو جائے گی, ایسا کرنا بھی جائز ہے. اور اس کا پتہ کس سے چلا؟ اثر سے, یعنی صحابی کے فعل سے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا کیا. وَلَا يَجُوزُ لِلرِّجَالِ أَن يَقْتَدُوا بِامْرَأَةٍ أَوْ صَبِيٍّ, اور جائز نہیں ہے مردوں کے لیے کہ وہ اقتداء کریں عورت کی یا بچے کی, یعنی عورت یا بچے کو امام بنائیں اور مرد پیچھے ہو, یہ جائز نہیں. اما المرأة, تو باقی عورت جو ہے, فلقوله علیہ السلام, تو وہ حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے, اخروہن من حیث اخرہن اللہ, کہ ان عورتوں کو مؤخر کرو پیچھے کرو, من حیث اخرہن اللہ, جہاں ان کو اللہ نے مؤخر کیا ہے, جہاں ان کو اللہ نے مؤخر فرمایا ہے تم بھی ان کو کیا کرو؟ ان کو مؤخر کرو پیچھے کرو. اور تو کوئی مقام نہیں. معلوم ہوا یہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ نماز کے بارے میں, کہ اس میں اللہ نے ان کو مؤخر فرمایا کہ وہ پیچھے ہوں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی, تو عورتیں پیچھے کھڑی ہوں گی. اور بعضوں نے کہا کہ حیث تعلیل کے لیے بھی یہاں ہو, بھائی حیث کا ایک معنی تو ہے جگہ مکان,
تو حیثو جگہ کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو پہلا ترجمہ کیا ہوا؟ آخروہن من حیث آخرہن، ان کو مؤخر کرو من حیث، جس جگہ پر یعنی جہاں پر اللہ نے ان کو مؤخر فرمایا ہے. اور وہ کیا ہے؟ معلوم ہوا نماز ہی ہے بھائی، نماز ہی ہے. اور بعضوں نے کہا حیث تعلیل کے لیے بھائی، کہ یعنی علت بیان کی جا رہی ہے، ان کو عورتوں کو مؤخر کرو کیونکہ اللہ نے ان کو مؤخر فرمایا ہے. اور اللہ نے عورتوں کو مؤخر فرمایا ہے، مردوں کو عورتوں پر فضیلت حاصل ہے. چنانچہ آپ اسی لیے دیکھتے ہیں احکام شریعت کے اندر پڑھتے ہیں کہ دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے، دو عورتوں کی گواہی ایک، معلوم ہو مرد کو فضیلت ہے. اسی طرح وراثت کے مسئلے کے اندر دیکھ لیں، بھائی اور بہن ہوں تو بھائی کو بہن سے دگنا حصہ ملتا ہے، معلوم ہوا ہے مرد کو اللہ نے فضیلت دی ہے. اسی طرح عورت کے لیے قوم کی امیر بننا وغیرہ یہ درست نہیں ہے بھائی. تو ان سب سے پتا چلا کہ اللہ نے ان کو مؤخر فرمایا ہے، تو لہذا نماز میں بھی ان کو کیا، ان کا مقام مردوں کے بعد ہوگا، تو یہ مردوں کے پیچھے ہوں گے. فلا يجوز تقدیمها، تو ان کو مقدم کرنا جائز نہیں ہے. واما الصبي فلانه متنفل فلا يجوز اقتداء المفترض به. اچھا بھائی، عورت کی اقتداء تو درست نہیں، بچے کی اقتداء کیوں نہیں درست، اس کو امام بنانا کیوں نہیں صحیح؟ کہتے ہیں باقی بچہ جو ہے، فلانه متنفل، کیونکہ وہ تو نفل پڑھنے والا ہے. بھائی بچے پر تو نماز فرض ہی نہیں، بچے پر تو نماز فرض ہی نہیں ہے، تو لہذا بچے کی نماز کیا ہوئی؟ نفل ہوئی. اور دوسرا شخص کیا پڑھ رہا ہے؟ اس کے پیچھے فرض پڑھنا چاہتا ہے، تو بچے کی نماز نفل ہے اور یہ جو مقتدی ہے اس کی نماز فرض ہے. اور امام کی جو جماعت ہوتی ہے وہ شامل ہوتی ہے مقتدی کی جماعت کو، یعنی مقتدی کی جماعت، مقتدی کی نماز امام کی نماز کے اندر داخل ہوتی ہے، اس کی نماز میں داخل ہوتی ہے. یعنی یوں کہیں امام کی نماز مقتدیوں کی نماز کو اٹھائے ہوئے ہے، ان کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے، اپنے اندر لیے ہوئے ہے. تو اگر وہ قوی ہوگی تو اس کے اندر ضعیف آ جائے گا، لیکن اگر وہ ضعیف ہے تو ضعیف تو قوی چیز کو نہیں اٹھا سکتی بھائی. تو بچہ ہوا نفل پڑھنے والا اور مقتدی ہوا فرض پڑھنے والا، تو لہذا یہ اقتداء صحیح نہیں ہوگی، کیونکہ اس صورت میں ضعیف پر قوی کی بنا کرنا، قوی کی بنیاد رکھنا لازم آئے گا، اور ضعیف پر قوی کی بنیاد نہیں رکھی جاتی، بلکہ قوی پر ضعیف کی بنیاد رکھی جاتی ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا. اچھا اگر نفل پڑھنا چاہتے ہیں، کیا پڑھنا چاہتے ہیں؟ نفل. اب تو بچے کی نماز تو نفل ہے، ٹھیک ہے، تو پیچھے جو امام، جو مقتدی ہے وہ بھی تو نفل پڑھنا چاہتا ہے، تو اس صورت میں پھر اقتداء صحیح ہونی چاہیے، بچے کے پیچھے نماز درست ہونی چاہیے. تو یہ مسئلہ بھی آگے ذکر کریں گے بھائی، کہ صحیح قول کے مطابق اس صورت میں بھی اقتداء صحیح نہیں، بچہ نفل پڑھ رہا ہے اور جو مقتدی ہے وہ بھی کس میں شریک ہے ساتھ، وہ بھی نفل پڑھ رہا ہے، نفل کی نیت سے ساتھ شامل ہوا ہے، تو بھی اقتداء صحیح نہیں. اس لیے کیونکہ آپ نے پڑھا ہے نفل نفل ہیں جب تک شروع نہیں کیے، لیکن جب شروع کر دیے تو وہ کیا بن گئے؟ واجب بن گئے. تو پیچھے جو مقتدی ہے اس نے جیسے ہی نفل شروع کیے کیا بن گئے؟ وہ تو واجب بن جائیں گے. اور بچہ، بچے پر اگر وہ نفلوں کو فاسد بھی کر دے اس پر ان کی قضا نہیں، بچے پر ان کی قضا نہیں. تو اس صورت میں بھی وہی خرابی لازم آئے گی کہ کیا کرنا پڑے گا؟ ضعیف پر قوی کی بنیاد رکھنا لازم آئے گا، اور یہ تو صحیح نہیں. تو کہتے ہیں وَأَمَّا الصَّبِيُّ فَلِأَنَّهُ مُتَنَفِّلٌ فَلَا يَجُوزُ اقْتِدَاءُ الْمُفْتَرِضِ بِهِ. اور باقی بچہ جو ہے تو وہ تو نفل پڑھنے والا ہے، لہذا جائز نہیں ہے کہ اس کی اقتداء کرے فرض پڑھنے والا. وفي التراويح والسنن المطلقة جوزه مشائخ بلخ ولم يجوزه مشائخنا.
اور تراویح کے اندر اور مطلق سنتوں کے اندر اس کو جائز قرار دیا ہے مشائخ بلخ نے، ولم یجوزہ مشائخنا، اور اس کو جائز قرار نہیں دیا ہمارے مشائخ نے، یعنی مشائخ ماوراء النہر، مشائخ ماوراء النہر. بھئی یاد رکھیے یہ صاحب ہدایہ ماوراء النہر کے ہیں، آج کل یوں کہیے روس کے ہیں. کہاں سے تھے، کس علاقے سے ان کا تعلق تھا؟ روس. بھئی یہ جو افغانستان کا مغربی روس کی طرف کا جو کنارہ ہے، یہ آخری کنارہ اور اسی طرح آگے روس کا جو حصہ ہے یہ ہے ماوراء النہر. یہ بخارا سمرقند یہ اس علاقے میں تھے، اور یہ عجیب علم خیز علاقہ تھا. جتنے بڑے بڑے علماء کو دیکھیں قدیم، اکثر اس علاقے کے ہیں. امام بخاری اس علاقے کے ہیں، امام ترمذی اس علاقے کے ہیں، صاحب ہدایہ اس علاقے کے ہیں وغیرہ. بڑے بڑے جبال، امام ترمذی ہیں وہ اس علاقے کے ہیں، بڑے بڑے جو جبال العلوم ہیں وہ اس علاقے کے ہیں. اور اب اللہ نے وہ برکات جو ہیں وہ سرزمین ہند میں منتقل فرما دی ہیں. اب آپ دیکھیں علماء دیوبند کو دیکھ لیں کہ ان سے اللہ دین کی خدمات لے رہے ہیں، اور وہ برکات ان کی طرف اللہ نے منتقل فرما دی ہیں، اور علماء دیوبند نے دین کی اتنی خدمت کی، اتنا کام ان سے اللہ نے لیا کہ انسان حیران رہتا ہے کہ یہ کیسے مبارک اور پیارے لوگ ہیں. بھائی کیسے مبارک، سمجھ میں آیا؟ بڑے بڑے علماء اور اتنی دین کی خدمت کی، اور دین کی ایسی وضاحت. مولانا اشرف علی تھانوی رحم اللہ کو دیکھ لیجئے بھائی، کیسی دین کی عجیب ان کو اللہ نے ملکہ دیا، اتنی زیادہ تصانیف کی اور پھر اتنی مقبولیت اللہ نے ان کو نصیب فرمائی. کوئی شخص کہہ دے آپ کو کہ مولانا اشرف علی تھانوی رحم اللہ نے یوں فرمایا ہے، تو آپ فوراً تسلیم کر لیتے ہیں کہ اچھا اگر انہوں نے لکھا ہے تو مسئلہ ایسا ہی ہوگا. دیکھو کتنا اعتماد ہے کہ ان کا قول آ جاتا ہے تو پھر آپ کو مزید تحقیق کی ضرورت نہیں. بھائی سمجھ، تو یہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ ہیں، اسی طرح بلکہ دین کے ہر شعبے کے اندر علماء دیوبند کی خدمات ہیں بھائی، چاہے سیاست میں دیکھ لیں، چاہے جہاد کے اندر دیکھ لیں، چاہے ختم نبوت کے اندر دیکھ لیں، چاہے تبلیغ کے میدان میں دیکھ لیں، چاہے مدارس کے میدان میں دیکھ لیں، تعلیم کے اندر دیکھ لیں، ہر شعبے کے اندر علماء دیوبند سے اللہ دین کا کام لے رہے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی ان اہل حق میں سے پیدا فرمایا، اور ہمیں پیدائشی طور پر ہی اللہ نے یہ عقیدہ نصیب فرما دیا جو علماء دیوبند کا ہے بھائی. ورنہ عقیدے کو کون بدلتا ہے بھائی؟ آپ خود دیکھ لیں، کھلی نشانیاں سامنے آ جاتی ہیں، کھلی نشانیاں، پھر بھی لوگ اپنے عقیدے کو نہیں چھوڑتے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور پھر کتنی نشانیاں ابھی قریب میں آپ نے دیکھا، قریب میں مولانا احمد علی لاہوری رحم اللہ کی قبر سے خوشبو جاری ہوئی. میرے والد حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحم اللہ ان کی قبر سے اللہ نے خوشبو جاری فرمائی. غازی عبد الرشید جو لال مسجد کے اندر شہید جن کو کیا گیا، ان کی قبر سے اللہ نے خوشبو جاری فرمائی. مولانا عبداللہ رحمہ اللہ اسلام آباد میں جن کو شہید کیا گیا، ان کی قبر سے اللہ نے خوشبو جاری فرمائی. اور اسی طرح کتنے علماء قریب کے سالوں میں آپ دیکھ لیں کن کی قبروں سے، کسی کے خون سے خوشبو آ رہی ہے. اب یہ کتنی کھلی نشانیاں ہیں، کتنی کھلی نشان. اور یہ جو قبروں سے خوشبو آتی ہے، میں نے تو اپنے والد صاحب کی قبر سے خوشبو آئی اس کا مشاہدہ کیا. یہ نہیں کہ قبر کے پاس آپ کھڑے ہوتے ہیں پھر خوشبو آتی ہے، نہیں، پورا علاقہ معطر ہوتا ہے، پورا علاقہ. اب والد صاحب کی قبر میانی قبرستان میں ہے، اور یہ حالانکہ ایشیا کا سب سے قدیم ترین قبرستانوں میں سے ہے، اور کتنا ہی بڑا ہے اور پھیلا ہوا ہے ارد گرد آبادی. تو جب والد صاحب کی قبر سے خوشبو شروع ہوئی
تو پورا قبرستان اور اس کے ارد گرد کی جتنی آبادی ہے ان ساروں کی فضا ہر وقت معطر رہتی تھی، ہر وقت معطر ہے، یعنی کہ صرف قبر کے پاس خوشبو، نہیں نہیں، وہ سارا علاقہ معطر ہوتا ہے، اور جب تک خوشبو ہے وہ سارا علاقہ دن رات خوشبو سے معطر ہوتا ہے، حتیٰ کہ وہاں بیچ میں سے جو گاڑیاں گزرتی ہیں، بھائی گاڑیاں سڑک گزر رہی ہے وہاں، تو جو گاڑی بھی گزر رہی ہے اگر شیشے کھلے ہوتے واضح گزرنے والے کو فوراً ہی تیز خوشبو کے جھونکے واضح محسوس ہوتے تھے. جیسے غازی عبد الرشید رحمہ اللہ جن کو شہید کیا گیا ان کی قبر سے خوشبو آئی، تو یہ نہیں صرف قبر کے پاس خوشبو تھی بلکہ کئی بستیوں تک وہ خوشبو پھیلی ہوئی تھی، ساری فضا ہر وقت معطر ہے، ہر وقت معطر. بلکہ والد صاحب کی قبر کے پاس تو یہ بھی مشاہدہ کیا کہ وہاں کوئی شخص اگر 15-20 منٹ یا آدھا گھنٹہ گزار لیتا تھا تو اس کے پورے کپڑے معطر ہو جاتے، اور کئی کئی دن تک وہ جہاں جاتا اس کے کپڑوں سے خوشبو آتی رہتی، لوگ اس سے پوچھتے بھئی یہ کون سی خوشبو لگائی ہوئی ہے، اور ایسی خوشبو ایسی خوشبو، خوشبو ذرا تیز ہو انسان کو بعض اوقات ناگوار لگتی، وہ جتنی زیادہ ہوتی اتنی ہی اس کی لذت بڑھتی چلی جاتی بھائی. تو پاس بھی لوگ جو ہوتے وہ بھی مٹی کو اٹھا کر بار بار سونگتے تھے، جتنی زیادہ تیز خوشبو محسوس ہوتی اس کی اتنی لذت اور زیادہ، اور زیادہ سرور محسوس ہوتا تھا. اور پھر ایسی خوشبو کہ تھوڑی سی ایک چٹکی کے برابر یا اس کے لگ بھگ اتنی سی مٹی اگر بڑے حال میں رکھ دیتے تھے پورا حال معطر ہو جاتا تھا. وہ ایک ایسی عجیب خوشبو تھی جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا بھائی. تو یہ کتنی کھلی نشانیاں اللہ کی طرف سے اللہ دکھلاتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ اور دیکھتے ہیں کہ یہ خوشبو، اور خوشبو بھی ایسی کہ ایسی خوشبو سونگی نہیں پہلے، اور پھر قبر سے آ رہی ہے، مٹی سے آ رہی ہے، لوگ مٹی اٹھا کر لے جا رہے ہیں اور مٹی ڈالتے ہیں، وہ بھی اسی وقت اسی طرح خوشبودار ہو جاتی ہے، وہ ختم ہوتی ہے اور مٹی ڈال دیتے ہیں، وہ بھی پھر چند 5-10 منٹ کے اندر وہ بھی اسی طرح خوشبودار ہو جاتی ہے، اور سلسلہ چل رہا ہے. تو لیکن بہرحال ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ جس کو چاہتے ہیں ہدایت نصیب فرماتے ہیں. انسان جو عقیدہ بدلنا اس کے لیے سب سے مشکل کام ہوتا ہے بھائی، معمولی سی اس میں تبدیلی کرنا بھی اس کے لیے بڑا مشکل کام ہوتا ہے بھائی، بڑا مشکل کام ہوتا ہے، سمجھ میں آیا؟ بجائے اس کے کہ اس سے لوگ ہدایت پر آئیں، جو اپنے عقیدہ جس کا عقیدہ اور ہوگا اس کی کوشش یہ ہوگی کہ ہمارے لوگوں میں سے بھی کسی کی قبر سے خوشبو آ جائے. بھائی عجیب بات ہے، یہ تو زبردستی والی بات ہے بھائی. اپنا عقیدہ کیوں نہیں ٹھیک کر لیتے جب آپ کو پتا چل گیا ایک شخص کی قبر سے ایک بھی نہیں کئی افراد بار بار، کبھی ایک کی کبھی دوسرے کی کبھی تیسرے کی قبر سے خوشبو آ رہی. معلوم ہو یہ اہل حق لوگ ہیں. یہ کس قسم کے لوگ ہیں؟ اہل حق ہیں، یہ حق پر ہیں. تو تم کیوں نہیں اسی راستے پر آ جاتے، بجائے اس کے کہ پھر بھی کوشش یہی ہے کہ ہمارا راستہ بھی کیا ہو جائے، ٹھیک ثابت ہو جائے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ اللہ کا ہم پر خصوصی انعام ہے، خصوصی فضل و کرم ہے کہ ہمیں انہی لوگوں میں، انہی کے گھرانوں میں پیدا فرمایا، اور پیدائشی طور پر یہ عقیدہ ہمیں اللہ نے نصیب فرما دیا، ورنہ عقیدہ بدلنا بڑا مشکل کام ہے، بڑا مشکل کام ہے بھائی. تو اللہ تعالیٰ سب کو کامل ہدایت نصیب فرمائے بھائی، اللہ سب کو، اور اللہ ہمیں ان بزرگوں کے طریقے پر اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے استقامت کے ساتھ بھائی. تو کہتے ہیں وفی التراویح والسنن، تو یہ ماوراء النہر کی بات میں کر رہا تھا. تو یہ افغانستان کا یہ دوسری جانب کا جو کنارہ ہے روس کی طرف کا، یہ اور روس کا جو علاقہ ہے ساتھ سارا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ ماوراء النہر. اور صاحب ہدایہ یہاں کے تھے، تو چنانچہ جب وہ اپنے فقہا اور مشائخ کا ذکر فرماتے ہیں تو فرماتے ہیں مشائخنا، کس کے نزدیک؟ عندہ مشائخنا، ہمارے مشائخ کے نزدیک ہے، یہ ہمارے مشائخ نے فرمایا ہے. تو یہ معنی ہے ولم یجوز مشائخنا، اور اس کو جائز قرار نہیں دیا ہمارے مشائخ نے، یعنی ہمارے اساتذہ نے، ہمارے فقہا نے. اچھا تو مشائخ بلخ کیا فرماتے ہیں؟
تراویح اور سنن مطلقہ کے اندر بچے کی اقتداء کرنا مرد کے لیے انہوں نے جائز قرار دیا ہے۔ سنن مطلقہ، اس سے کیا مراد ہے؟ سنن مطلقہ سے مراد ہیں، حاشیے میں آپ کی تفصیل دی ہوئی ہے، آئیے رواتب، یعنی کہ رواتب، رواتب یہ سنت مؤکدہ جو ہیں، ان کو کیا کہتے ہیں؟ رواتب کہتے ہیں۔ یہ بھئی جو نماز سے پہلے یا بعد میں جو سنتیں ہم ادا کرتے ہیں، یہ سنت مؤکدہ، ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ رواتب۔ اسی طرح صلات العید علی احدی الروایتین، اور عید کی نماز بھی دو روایتوں میں سے ایک روایت کے مطابق سنت ہے، ویسے تو واجب ہے جو صحیح روایت ہے، لیکن ایک روایت کے مطابق کیا قرار دیا فقہا نے اس کو؟ سنت۔ اسی طرح والوتر عندہما، وتر جو ہے صاحبین کے نزدیک کیا ہے؟ سنت۔ والصلاۃ الکسوف والخسوف والاستسقاء، اور اسی طرح سورج گرہن، چاند گرہن وغیرہ اور استسقاء کی جو نمازیں ہیں، یہ بھی یہ کیا ہیں صاحبین کے نزدیک؟ یہ سنت ہیں بھائی، سنت ہیں۔ تو یہ اس میں تو دیکھو اوپر آیا سنن مطلقہ، مطلقاً جو سنتیں ہیں یہ ساری اس میں داخل ہو گئیں، سنت موقعہ وغیرہ۔ تو مشائخ بلخ نے اس میں بچے کے اقتداء کرے کوئی بڑا آدمی اس کو جائز قرار دیا۔ کیا قرار دیا ہے؟ جائز قرار دیا ہے۔ تو سنتیں ویسے تو الگ الگ ادا کرتی، سنت کا طریقہ تو یہی ہے، جماعت کے ساتھ نہیں ہو، بلکہ کس طریقے سے ہونی چاہیے؟ الگ ادا کرے انسان بھائی اکیلا، لیکن اگر کوئی دو تین اکٹھے ہو کر ادا کر لیتے ہیں تو اگرچہ مکروہ ہے قول کے مطابق، لیکن بہرحال نماز ہو جائے گی، نماز کیا ہے؟ ہو جائے گی۔ پھر بالخصوص جب اس میں اہتمام نہ ہو، لوگوں کو بلایا نہ جائے بلکہ دو تین اکٹھے ہو گئے، انہوں نے کیا کر لیا؟ کسی وقت ادا کر لیا، تو نماز ہو جائے گی۔ جیسے نفلوں کے اندر ہے، نفلوں کے اندر بھی یاد رکھیے جماعت نہیں، نفل اکیلے پڑھنے چاہیے، لیکن اگر کوئی دو چار اکٹھے ہو گئے، انہوں نے کیا کر لیا؟ جماعت کروا لی، تو یاد رکھنا پھر ٹھیک ہے، نفل ہو جائیں گے، اور اس صورت میں کراہت بھی نہیں، جبکہ اس کو وہ اپنا طریقہ ہی نہ بنا لیں۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں، تو کبھی ہو گئے اکٹھے اور اکٹھے پڑھ لیے تو ٹھیک ہے طریقہ، اور اس صورت میں کراہت بھی نہیں ہے، لیکن اگر وہ باقاعدہ جمع ہوتے ہیں یا پڑھتے ہیں اس طرح نوافل کو جماعت کے ساتھ، تو یہ مکروہ تحریمی ہے ہمارے نزدیک صحیح قول کے مطابق بھائی۔ تو کہتے ہیں وہ تراویح میں وَالسُنَنِ الْمُطْلَقَةِ جَوَّزَهُ مَشَائِخُ بَلْخٍ، تراویح میں اور مطلق سنتوں کے اندر جائز قرار دیا ہے اس کو بلخ کے مشائخ نے، اور ہمارے مشائخ نے یا ماوراء النہر کے مشائخ نے اس کو جائز قرار نہیں دیا۔ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّقَ الْخِلَافَ فِي النَّفْلِ الْمُطْلَقِ بَيْنَ أَبِي يُوسُفَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى، اور ان میں سے بعضوں نے تو اختلاف کو ثابت کیا ہے نفل مطلق کے اندر بھی، امام یوسف اور امام محمد کے درمیان۔ بھئی تراوی اور سنتوں کے اندر تو اختلاف ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ اور کہتے ہیں بعضوں نے نفل مطلق یعنی غیر موقع نفل جو ہیں، جو کسی بھی وقت پڑھے جائیں، یہ غیر موقع نفلوں کے اندر ان میں بھی اختلاف کو ثابت کیا ہے۔ کس کے درمیان ہے؟ امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک، یعنی انہوں نے اس میں بھی اختلاف کیا ہے نفل مطلق میں، یعنی وہ نفل جو کسی وقت کے ساتھ مقید نہیں، وقت کے ساتھ مقید۔ والمختار، آگے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ اور مختار اور پسندیدہ قول یہ ہے کہ انہ لا یجوز فی الصلوات کلھا، کہ یہ جائز نہیں ہے تمام نمازوں میں ہی، چاہے سنت ہو چاہے نفل ہو، ان سب کے اندر بچے کو امام بنانا جائز نہیں۔ لان نفل الصبی دون نفل البالغ، اس لیے کیونکہ بچے کے جو نفل ہیں وہ بالغ کے نفل سے کم تر ہیں۔ حیث لا یلزمہ القضاء بالافساد بالاجماع، کیونکہ بچے پر قضاء لازم نہیں ہوتی اس کو فاسد کرنے سے بالاجماع، اگر وہ نفلوں کو کیا کر دے؟ فاسد کر، درمیان میں نفل توڑ دیتا ہے تو اس پر قضاء نہیں، لیکن اگر کوئی بڑا نفل کو توڑ دے گا اس پر
قضا ہے، تو معلوم ہوا بچے کے نفل بھی ضعیف ہوئے اور بالغ کے نفل قوی ہوئے، تو ضعیف پر قوی کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی. اور ولا یبن القوی علی الضعیف، اور بنیاد نہیں رکھی جاتی قوی کی ضعیف پر. بخلاف المظنون، بخلاف کس کے؟ مظنون کے. لانہ مجتہد فی، اس لیے کیونکہ وہ مجتہد فی ہے، اس میں اجتہاد کی گنجائش ہے. بھائی مظنون یہ ہے، توجہ سے سننا بھائی، مظنون ایک آدمی ہے نماز پڑھ رہا ہے، مثلا ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے اور آخری قعدے پر بیٹھا، نماز مکمل ہو گئی لیکن اس کے بھول گیا، وہ سمجھا شاید میں نے ابھی صرف دو رکعت پڑھی ہیں، وہ پھر کھڑا ہو گیا. اب یہ جو اگلے دو رکعتیں ہیں یہ پڑھتا ہے، یہ نفل ہوں گی، یہ کیا ہوں گی؟ نفل. اور یہ شخص یہ نفل جو پڑھ رہا ہے کس وجہ سے پڑھ رہا ہے؟ اپنے غلط گمان کی وجہ سے، اپنے گمان کی وجہ سے پڑھ رہا ہے. تو یہ شخص ہوا ظان. ظن کس کو کہتے ہیں؟ گمان کو. ظانن کا کیا معنی؟ گمان کرنے والا. اور یہ نفل جو پڑھ رہا ہے یہ ہوئے مظنون، جن کا اس نے کیا کیا ہے؟ گمان. اس نے تو کیا گمان کیا؟ میں شاید نماز ہی پڑھ رہا ہوں، ابھی ظہر کی نماز پوری نہیں ہوئی، لیکن ہے یہ نفل. اور یہ کون سے نفل ہے؟ نفل مظنون ہے. کیا ہے؟ نفل مظنون ہے. یاد رکھیے یہ نفل ہیں، اور یہ کیا کہلائیں گے؟ نفل مظنون. ان کو اگر یہ شخص فاسد کر دیتا ہے، توڑ دیتا ہے، تو یاد رکھیے اس صورت میں اس پر قضا نہیں، کیونکہ یہ تو اس نے اپنے گمان کی وجہ سے شروع کیے تھے، ایک عارض کی وجہ سے، ورنہ تو دراصل اس کا ارادہ نفل پڑھنے کا تھا ہی نہیں. ارادہ ہوتا، خود ارادے سے کوئی نفل شروع کرتا ہے اس پر لازم ہو جاتے ہیں، لیکن یہاں پر جو اس کا ارادہ تھا نفل کا، اس کا ارادہ تو نفل کا نہیں، لہذا اس کو پھر درمیان میں یاد آ گیا، کھڑا ہو گیا، ایک رکعت یہ پڑھ بھی چکا ہے، اس نے پھر نماز توڑ ڈالی، نماز توڑ دی. تو اب اس پر قضا ہوگی یا قضا نہیں ہوگی؟ اس پر قضا نہیں. تو مظنون جو نفل ہے ان کی قضا نہیں. تو وہ جو مشائخ ہے، جو بلف وغیرہ ہیں، انہوں نے اختیار کیا تھا کس پر؟ مظنون پر. کہ مظنون پر جیسے دیکھو اس پر ان نفلوں کی قضا نہیں. اب یہ شخص دوسری رکعت میں نفلوں میں کھڑا ہے، مظنون نفل ہے، ایک آدمی آ کر اس کے پیچھے کھڑا ہو جاتا ہے، اقتدا کر لیتا ہے اس کی، تو یہ اقتدا صحیح ہے. یہ کیا ہے؟ اقتدا کرنا صحیح ہے، یعنی اس کو اپنا امام بنا لیتا ہے اور خود کیا بن جاتا ہے؟ اس کا مقتدی بن جاتا ہے. آگے مسائل آئیں گے تفصیل سے، اس طرح کرنا درست ہے. تو وہ لہذا اب دیکھو جو مقتدی ہے اس نے ارادے کے ساتھ نفل شروع کیے ہیں، اور آگے والا جو ہے اس نے تو اپنے ظن کی وجہ سے شروع کیے ہیں، وہ اگر اپنے نفل توڑ دے گا اس پر اس کی قضا نہیں، لیکن مقتدی جو ہے اگر نفل توڑ دے گا تو اس پر اس کی قضا اس پر لازم. تو دیکھو ضعیف پر کس کی بنیاد ہے؟ قوی کی بنیاد ہے. تو جیسے مظنون کی اقتداء کرنا جائز ہے عام نفل والے کے لیے، اسی طرح بچے کے اندر بھی ہے، تو اس میں بھی اس کی اقتداء جائز ہوگی. دلیل سمجھ میں آئی ان کی بھائی؟ تو بچے میں بھی اقتداء جائز ہوگی، جیسے مظنون میں قضاء اس پر لازم نہیں ہوتی، بچے میں بھی قضاء لازم نہیں ہوتی. تو جواب دے رہے ہیں کہ بھائی مظنون کے مسئلے میں امام زفر رحمہ اللہ نے اختلاف کیا ہے، وہ فرماتے ہیں مظنون پر بھی قضاء واجب ہوگی، اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ قضاء. باقی ہمارے تینوں ائمہ تو فرماتے ہیں مظنون پر قضاء نہیں ان نفلوں کی اگر توڑ دے گا، لیکن امام زفر کیا فرماتے ہیں؟ قضاء. معلوم ہوا یہ مجتہد ہی مسئلہ ہے، اس میں اجتہاد کی گنجائش ہے، جبھی تو بعض فقہا ایک طرف گئے تو باقی دوسری طرف گئے، لہذا یہ مجتہد ہی مسئلہ ہوا، اس پر آپ قیاس نہیں کر سکتے. اور اس لیے بھی کیونکہ مظنون کا جو عارض ہے، عارض پیش آیا، اور وہ عارض کیا تھا؟ اس کا غلط گمان تھا. اور یہ غلط گمان ہر وقت اس کے ساتھ ہوتا ہے یا اس وقت پیش آیا؟ اس وقت پیش آیا. جبکہ بچے کے ساتھ اس کا بچپنا ہر وقت لگا ہوا ہے، جب تک وہ بالغ نہیں ہوتا اس کے ساتھ وہ عارض رہے گا بھائی. تو اس عارض میں اور اس عارض میں فرق ہے، وہ بڑے لمبے عرصے تک رہنے والا ہے اور یہ عارض کیا ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے. تو اس کو اس پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. یہ معنی ہے بخلاف المظنون، بخلاف مظنون کے لیے انہ مجتہد فی، کیونکہ وہ نفل مظنون کیا ہے؟ مجتہد فی ہیں. فاعتبر العارض عدما، تو اس عارض کو معدوم شمار کیا گیا. بخلاف اقتداء الصبی بالصبی، بخلاف بچے کی اقتداء کرنا بچے کی. لان الصلاۃ متحدۃ، اس لیے کیونکہ نماز متحد ہے تو بس جماعت ہو جائے گی.
بخلاف کس کے؟ اگر بچہ بچے کی اقتداء کرے، یعنی امام بھی بچہ اور پیچھے مقتدی بھی کون ہے؟ بچہ ہے، پھر نماز صحیح ہو جائے گی، کیونکہ دونوں کی نماز متحد ہے، ایک جیسی ہے بالکل بھائی، تو پھر نماز ہو جائے گی. یہ معنی لأن الصلاة متحدۃ، کیونکہ نماز متحد ہے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.